مولا کائنات کا نام لے لو. دیکھو صاحب میں ایک بات بتاتا ہوں، میں مولا علی علیہ السلام بولتا ہوں کیونکہ خدا اس سے راضی ہوتا ہے جس سے پنجتن راضی ہوتا ہے. اور پنجتن جس سے راضی ہوتے ہیں وہی صحابہ ہوتے ہیں. یہ بات یاد رکھنا، ذہن میں رکھنا. لیکن کچھ لوگ کیا ہے کہ مولا علی کا نام آتا ہے، مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، تو میرے تھوڑا سمجھ کے باہر ہے کیونکہ کلندر کے برابر عام آدمی نہیں ہو سکتا. تو علی کے برابر بھی کوئی صحابہ نہیں ہو سکتا. آن کیمرہ مولا بھائی کسی سے ڈر کے نہیں، اپنے گلے میں پٹا ڈال کے بیٹھا ہوں. ہاں میں اہل بیت کے در کا کتا ہوں، اور یوں ہی نہیں قسمت پہ میں اتراتا ہوں، مولا علی کی آل کا صدقہ کھاتا ہوں. کسی کی کوئی غلطی نہیں ہے بھائی، جہاں ذکر علی ہوتا وہاں شیطان آتا ہی آتا. تجھے لہد میں اسیر عذاب کر دے گا، کی کائنات ہو جائے.
اپنے بچوں کو اپنی گود میں لیا کرو اور ان چار مصروں پہ توجہ کرو خدا گھر سے جب قدم نکلے یا خدا گھر سے جب قدم نکلے کربلا جا کے میرا دم نکلے یا خدا گھر سے جب قدم نکلے کربلا جا کے میرا دم نکلے اور اپنے بچوں کی زندگی مانگو جب بھی عباس کا علم نکلے سامنے میری ماں بہنیں بھی بیٹھی ہیں چار مصرے میری ماؤں کے لیے کہ میری اس قوم پہ انمول نگینہ رکھ دو مولا عباس کی زلفوں کا پسینہ رکھ دو سایہ حضرت عباس رہے گا اس پر اپنی بیٹی کا اگر نام سکینہ رکھ دو Yeah.
کے ساتھ رسول پاک سے پوچھو ہے کیا ابو طالب رسول پاک سے پوچھو ہے کیا ابو طالب علی سے پہلے ہے مشکل کشا ابو طالب علی سے پہلے ہے مشکل کشا ترا کی سانسوں
سنا تھا نا سب سنا تھا اچھا یہ بتاؤ یزید کیسا انسان تھا ذرا زور سے بولو حرامی میں وہی بتا رہا ہوں بھائی دیکھو یہ پریکٹیکل کا زمانہ ہے واحد یہ وہ قوال ہے جو نام نہیں لیتا لیکن دنیا کو بتانا پڑتا ہے بہت ضروری ہے بہت سے لوگ کہتے ہیں نام دنیا نہیں ڈالے کیا برا بلا ہے بولو وہ تو بہت بڑے تابعین ہیں فلانا ہے فلانا ہے فلانا ہے چار مصرے جو بڑے بڑی ٹوپیاں پہنتے بڑی بڑی داڑھی رکھتے ہیں چھوٹے چھوٹے پاجامے پہن کے تقریرا کرتے تقریرا وہی زمین پہ عزت میں سب سے آگے ہے وہی سب بھائی وہی زمین پہ عزت میں سب سے آگے ہے کہ جو علی کی محبت میں سب سے آگے ہے آپ اس طرح چپ جاؤ گے میرے بھائی یا آپ انشاءاللہ آپ کے محلے میں بھی جا کے بولو گے وہی زمین پہ عزت میں سب سے آگے ہے کہ جو علی کی محبت میں سب سے آگے ہے اور امیر ہوگا کسی اور کی نظر میں یزید حسینیوں کی تو لعنت میں سب سے آگے ہے
بولو